صحافی ہیں اور ہوں گے کہ السلام علیکم ناظرین، یہ صدیق انجم صاحب ہمارے پاس موجود ہیں، الیک صاحب ان کے ساتھ ہو جائیں تو بڑا اچھا تعارف ہے ان کا، بڑے ایکٹیو ہیں، یہاں کے انسانی حقوق کے ورکر ہیں پلس صحافی ہیں اور مختلف ایجنسیز کی ان کے پاس اخبارات کی ان کے پاس نمائندگی ہے۔ تو جناب اپنے بارے میں ذرا بتائیں کہ یہاں کے مسائل کیا ہیں، کچھ اپنے بارے میں بھی بتائیں اور مسائل کے بارے میں بھی پلیز۔ جی مسائل، میں بیسکلی چھوٹا سا کاروبار ہے میرا، وہ بزنس بھی کرتا ہوں میں، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ شوق ہے، ذمہ داری کا شوق بھی ہے۔ بہت اچھے، ہمارے لیاقت صاحب ہیں تو ان کی بڑی انٹرسٹ ہے، بہت بڑا شوق ہے، بلکہ میرے ساتھ پیشن ہے ان کا یہ کام کرنے کا، اور یہ چاہتے ہیں کہ علاقے کے اندر تبدیلی آئے۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں بہت اچھی ان کی سوچ ہے، اللہ کرے اللہ ان کو کامیابی دے، آمین۔ مسائل ہیں کچھ، پانی بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اچھا پانی یہاں نہیں ہے؟ پانی نہیں ہے یہاں۔ اچھا نہیں تو اس میں پانی اس لیے نہیں ہے کہ یہاں پر سفید اتنے لگائے ہوئے ہیں، آپ نے سارا پانی چوس گئے ہیں، یہ ان کو اکھاڑو۔ ایک وقت میں لکڑی کا مسئلہ تھا، اچھا لوگوں کی مطلب چونکہ زمین میں تو آپ پشی کرتے نہیں، لوگ زراعت کرتے نہیں، صحیح ہے، تو لوگوں کا مطلب تھا کہ کچھ اس سے انکم بھی ہوتی ہے نا، ٹھیک ہے، بیچ کے بھی لوگ انکم حاصل کرتے ہیں۔ اچھا اچھا، اس کی لگانا چاہیے تھے، یہ لکڑی اچھی بکتی ہے، اچھے ریٹ میں ملتی ہے۔ اچھا ایک وقت تھا بہت اچھے ریٹ میں تھی، ٹھیک ہے، اب بھی بکتی ہے لیکن ریٹ تھوڑے کم ہو گئے۔ اچھا اچھا، اس کا نقصان یہ ہوا کہ علاقے میں پانی ختم ہو گیا؟ پانی ایک تو اس کی وجہ تو آپ کہہ سکتے ہیں، ایک کی وجہ یہ، باقی اللہ کی طرف سے ہماری کوئی کوتاہیاں غلطیاں کچھ ایسی بہت ساری ہیں کہ بارش اس طرح نہیں ہوتی۔ اچھا صحیح بات ہے، تو بارش آپ دیکھیں کتنی بارش ہوئی ہے ملک میں، ٹھیک بات ہے، تو یہاں بارش نہ ہونے کے برابر ہے، اس وجہ سے پانی اور کم ہو گیا۔ ٹھیک، یہ تو واٹر سپلائی کے اس کے لیے یہاں پر کوئی سورس نہیں ہے بڑا، یہاں پر جس سے بہت سارے ادارے آئے ہیں یہاں، یہ محکمہ زراعت سے ریلیٹڈ ان کے شعبے ہیں وہ آئے ہیں یہاں پہ، بہت سے سروے ہوئے ہیں لیکن کوئی کام نہیں ہو سکا، کام نہیں ہو سکا۔ یہاں کے ایم ایل اے تو ظاہر ہے نجیب نقی صاحب ہی ہیں، منسٹر ہیں ماشاء اللہ، اور ان کا کوئی خاص جو ہے اس بارے میں دھیان نہیں ہے، یا پھر لوگ جو ہے فوکس کر کے نہیں کرتے تھے، دو ایم ایل اے ابھی آپ کے، یہ مولانا عبد الرحمان فاروقی صاحب ایم ایل اے لیول پر ہی ہیں، تو جی جی بالکل بالکل دیکھیں۔ تو ریسنٹلی ایک اسکیم آئی ہے جس کے لیے ہمارے یہاں کے ایک محکمے پلاننگ کے محکمے میں اچھے آفیسر ہیں وہ، اچھا ان کی کوشش تھی کوئی اسکیم یہاں آئے، اور بڑی اسکیم تھی، گریٹر واٹر سپلائی اسکیم تھی، ٹھیک ٹھیک، تو ہمارے ایم ایل اے صاحب کی میں سمجھتا ہوں عدم دلچسپی کی وجہ سے وہ اسکیم تھوڑا میں چلی گئی۔ اچھا، حالانکہ وہ منسٹر بھی ہیں اسی محکمے کے، تو آپ یہ کہیں گے کہ یہ پانی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے؟ پانی بہت بڑا مسئلہ۔ چلو ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، السلام علیکم۔